नाफे भाई सलाम अलैकुम। अल्लाह आपको खुश रखे। सुबह सुबह आपको मिस कॉल वैसे लगी थी की नहीं थी, आपने एक बार आपकी वीडियो देखी है यूट्यूब पे, तो लेटेस्ट ही है मेरे ख्याल में। तो आपसे गुजारिश ये थी, बस वो पूछना था, एक ऐसा सवाल था कि हमारे पास एक गोट्स है ना, गोट है एक, वो वैसे शौकीन तौर पे रखी हुई है घर की छत पे। गुजरात से बात कर रहा हूँ मैं वैसे। तो उसको तकरीबन 1 महीना 3-4 दिन में बच्चे डिलीवर किए हुए। तो परसों वैसे उसने वो मैला-शैला तो काफ़ी दिन पहले फेंक दिया, 15-20 दिन पहले। तो उसके बाद मैंने उसकी डिवर्मिंग कर दी थी। पंच पहले तो निज़ाम प्लस से कभी करता था, 5-6 में 3-4 5-4 महीने बाद इस बार वो पंच से की थी। तो डिवर्मिंग तो हो गई उसकी। तो फिर खिदमत खातर भी उसकी काफ़ी करते हैं, हेल्दी है वैसे, काफ़ी हेल्दी है। तो उसको बच्चे डिलीवर किए अभी तकरीबन 1 महीना 2-3 दिन हो गए हैं। तो 2 दिन पहले वो ऐसे ना वो लिक्विड फेंक रही थी, तो मैंने सोचा वो ये अभी हीट पे आई हुई है। इतना एक्सपीरियंस तो नहीं था, तो मैं फिर वो रक्षा कराया, तो एक गोट फार्मर के वो 6-7 किलोमीटर दूर था, वहाँ पे लेके गया उसको। वैसे शौकिया तौर पर, नहीं तो ऐसे एक जानवर के लिए आदमी इतनी मेहनत तो नहीं करता। तो मेरा ये सुन्नत है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो इसलिए मैंने रखी हुई है। तो वहाँ पे गए जब, तो वो क्रॉस नहीं हुई थी। पहले जब उसने बच्चे डिलीवरी की तो उसी गोट से, बकरे से क्रॉस कराई थी। तो 500 बकरे वाले को दिया था, 500 रखिए वाले को। तो इस बार तो रखिए वाले को दिया, वो क्रॉस हुई नहीं थी। वो कहने लगा बीट पे आई नहीं है। तो वो मैला, मैंने ये कहा यार ये तो मैला, पीले कलर की तारें कहते हैं पंजाबी में उसको, वो कर रही थी, तो इसलिए मैं लेके आया था। तो आके फिर उसने कहा कि नहीं, वैसे मुझे भी लग रहा था कि बकरी शायद ईद पे नहीं, मैं गलती से ले आया हूँ। यहाँ पर कोई किसी के पास बकरा नहीं था, नहीं तो इधर ही पता चल जाता, फिर लेके जाता। तो फिर आके मैंने उसको प्रोजेस्टेरोन इंजेक्शन पड़ा था, वो लगा दिया कल का। मेरे ख्याल में 3 ml होगा। तो आपसे गुजारिश ये थी, बस यही पूछना था कि आया वो प्रोजेस्टेरोन का भी 1 महीना हुआ उसको, बच्चे डिलीवर किए 2-3 दिन। तो जब वो ईंट पर आए तो उसको क्रॉस करा दें, तो क्या वो ईंट पर आ जाएगी और कितने दिन बाद तकरीबन आएगी? अल्लाह खुश रखे आपको, प्लीज़ इसका जवाब देना। आपका टाइम लिया 2-3 मिनट सुनने में, इसकी माज़रत है। बस आपसे ये शिकस्त का पूछना था। अल्लाह खुश रखे। खुदा हाफ़िज़, गुड बाय। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल चाल है? ठीक है। अच्छा सर जी, ये हम ठीक है, हमें जल्दी है, हमने लेने होते हैं बच्चे जल्दी फार्मर ने, लेकिन हमने सर जानवर को भी देखना होता है, जानवर का ख्याल करना हमारा फ़र्ज़ है। अगर आपकी खुराक अच्छी हो, फीड अच्छी हो, तो बकरी क्रॉसिंग के बाद अपने साइकिल के मुताबिक आ जाती है। लेकिन आपने 40 दिन कम से कम भी जो है ना, वो 40 दिन आपने बकरी का इंतज़ार करना होता है। 40 दिन से पहले किसी सूरत भी आपने बकरी क्रॉस नहीं करवानी होती है। अगर वो हीट पे आ जाती हैं बकरियां, फेंकती हैं मैला, और अगर ब्रीडर बीच में हो तो वो क्रॉस भी हो जाती हैं, लेकिन वो ठीक नहीं होता है। कम से कम आपने 40 दिन बकरी के डिलीवरी के बाद गुजारने होते हैं। बेहतरीन जो होता है कि 2-2.5 महीने आप कम से कम गुजारें। ये मैंने अभी लेटेस्ट वीडियो इस हवाले से डाली है। हमारी बकरियों ने डिलीवर किया है, लेकिन हमने बकरियां क्रॉस नहीं करवा ली हैं दोबारा। हम एक प्रोटोकॉल देते हैं, उसके मुताबिक फिर चलते हैं। बकरियों की आपने डिवर्मिंग कर ली थी, उसके बाद आपने उसको सेलिवेट का इंजेक्शन इस्तेमाल कराना था। आप उसको कम से कम 1 महीना सेलिवेट का इंजेक्शन आप उसको देते, 5 cc रोज़ के हिसाब से। उसके बाद आपने, उस दौरान आपकी खुराक अच्छी होती तो बकरी को आपको प्रोजेस्टेरोन लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली आपकी बकरी हीट पे भी आ जाती है। उस दौरान 2-2.5 महीने गुजर जाते हैं, बच्चा आपका जो पैदा हुआ है उसको 2 महीने पूरा दूध मिल जाता है।
اور بلکہ 2.5 مہینے 3 مہینے دودھ مل جاتا ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم بکرے کو کم سے کم جو بچہ پیدا ہوا ہے اس کو 5 مہینے بکری کا دودھ پلائیں. تو 5 مہینے تب پاسبل ہوتا ہے کہ جب ہم بکری کو 2-2.5 مہینے کے بعد کراس کرائیں. 2-2.5 مہینے کے بعد کراس کرائیں یا تیسرے مہینے میں یعنی کہ 3 مہینے ہو چکے ہوں تب وہ بکری کراس ہو. تو اس کے بعد بکری کم سے کم 2 مہینے تک دودھ دیتی رہتی ہے. تو اس طرح بچے کو 4.5 مہینے 5 مہینے تک دودھ مل جاتا ہے, جس کی وجہ سے بچہ اچھا پھر ہمارا تیار ہوتا ہے. ہڈی اس کی ڈبل ہڈی کا بچہ بن جاتا ہے, ہڈی اس کی بننی ہوتی ہے. تو یہ کافی سارے معاملات ہوتے ہیں. اور بکری دوبارہ کراس ہو کے آپ کو ٹائم پہ ڈلیوری دے دیتی ہے, اور بکری کی صحت خراب نہیں ہوتی. اگر ہم اس طرح بہت زیادہ جلدی کریں, 40 دن بھی نہ پورے ہونے دیں, فٹافٹ بکری کو کراس کرا لیں اور اس کا اگر حمل ٹھہر جائے تو آپ اس سے بکری سے 2 یا 3 سوئے لے سکتے ہیں. اس کے بعد بکری آپ کی بیکار ہو جائے گی, کنڈم ہو جائے گی, اتنی کمزور ہو جائے گی کہ آپ اس سے دوبارہ سوچ ہی نہیں سکیں گے, یا وہ بکری آپ کی مر جائے گی, ویسٹ ہو جائے گی. تو یہ ایک نقصان ہوتا ہے. بکری کم سے کم بھی 10 12 14 15 سوئے بھی اچھی سنبھالی ہوئی بکری آپ اس سے لے سکتے ہیں. تو 8 10 سال آپ نے بکری کو چلانا ہوتا ہے. یہ لمبا چلنے والا جانور ہے, سنبھالنا اس کو ضروری ہے. پروجسٹران آپ نے ابھی غلط لگایا, آپ کو نہیں لگانا چاہیے تھا, اب آپ نے لگا لیا ہے تو اب دوبارہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بکری آپ کی 20 22 دن کے بعد ہیٹ پہ آ جائے گی. لیکن بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ابھی اس کو کراس نہ کرائیں. اس کا ایک آدمی ہیٹ مس کرا کے یہ سیلیویٹ کا انجیکشن جو ہے یہ بہترین ہے, طاقت دیتا ہے. دوسرا سیلینیم کی کمی پوری کرتا ہے. تیسرا یہ بچوں کی ریشو بڑھاتا ہے. جو بکری نے ایگ ریلیز کرنے ہوتے ہیں وہ اس کی وجہ سے زیادہ ایگ ریلیز ہوتے ہیں, اور بچوں کی جو ریشو ہے پیدائش کی وہ زیادہ ہو جاتی ہے. اگر بکری ایک بچہ دے رہی ہے تو 2 پہ چلی جائے گی, 2 دے رہی ہے تو چانس ہوتا ہے کہ 3 پہ چلی جائے. تو یہ آپ پروٹوکول دیا کریں, لازمی ضروری ہے, اور وقفہ بہت ضروری ہے. مناسب وقفہ جو ہے نا, زیادہ لمبا بھی نہیں آپ کریں. 1.5 سال میں آپ اپنا ٹارگیٹ رکھیں کہ آپ نے 2 دفعہ بچے لینے ہیں, 1.5 سال میں 2 دفعہ. تو وہ محنت آپ اس حوالے سے کیا کریں, ٹائم ڈیٹیں نوٹ کر کے آپ اس حوالے سے چلا کریں, تو پھر ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا. دوسرا جو ایک سب سے بڑی یہ آپ دوست بھائی غلطی کرتے ہیں, آپ لوگ بریڈر اپنا نہیں پرچیز کرتے ہیں. آپ نے ایک بکری رکھی ہوئی ہے یا 10 بکریاں رکھی ہوئی ہیں, 100 رکھی ہوئی ہیں, بریڈر کے بغیر کیسے فارمنگ آپ کر سکتے ہیں؟ اب آپ بکری جب آپ کی ہیٹ پہ آئی ہوئی تھی اس وقت بریڈر آپ کے پاس ہوتا تو بکری آپ کی کراس ہو کے رک جاتی. اب آپ کے پاس بریڈر نہیں ہے, جس وقت تک آپ بکری کو کر کے لے کے گئے ہیں اس وقت تک بکری کی ہیٹ ہی ختم ہو گئی ہے. بریڈر کا انٹرسٹ بکری میں ختم ہو جاتا ہے, تو پھر فائدہ نہیں ہوتا. کرائیں گے بھی, پیسے بھی آپ خرچ کرتے ہیں. آپ لوگ بریڈر پہ پیسے کیوں نہیں لگاتے ہیں؟ بریڈر آپ پیسے لگائیں گے, آپ کو 10 گنا پیسے واپس بریڈر واپس کر کے دیتا ہے. آپ کا جانور وہ تیار کرتا ہے اور جلدی سے تیزی سے بکریاں ہیٹ پہ آتی ہیں. یہ آپ اس چیز کو سمجھیں, بریڈر کے بغیر فارمنگ نہیں ہو سکتی ہے. بریڈر نہیں ہی ساری آپ کا فارم میں جان ڈالنی ہوتی ہے, چاہے آپ نے 2 بکریاں رکھی ہوئی ہیں, چاہے 10 چاہے 100. بریڈر کے بغیر فارمنگ نہیں ہو سکتی ہے. بریڈر آپ لازمی اپنا پرچیز کریں, اس کے بغیر یہ نہیں اس طرح کام چلتا. اور جراثیم اور بیماریاں بہت ساری آتی ہیں جب آپ دوسرے فارم پہ جا کے بکری کو کراس کرواتے ہیں, اپنا جانور آپ خراب کرواتے ہیں جا کے دوسری جگہ پہ. تو یہ خیال کریں ان چیزوں کا. باقی اللہ خیر کرے گا, کوئی نہیں. پروجسٹران صرف ایک دفعہ ہی لگتا ہے. یہ بہت دفعہ میں دوستوں کو بتاتا ہوں, بہت دوست میرے پروجسٹران کے اوپر, کوئی درجن ویڈیو میری پروجسٹران کے اوپر ہے, لیکن دوست پھر بھی یہ پوچھتے ہیں پروجسٹران کتنا لگانا ہے, کب لگانا ہے, کتنے دنوں بعد دوبارہ لگانا ہے. یہ دوبارہ نہیں لگانا ہوتا, یہ بس ایک دفعہ آپ لگائیں گے 15 20 دن کے بعد. بعض اوقات تو 2 4 دن کے بعد ہی ہیٹ پہ آ جاتی ہے, اگر اس کا ٹائم اس طرح ہو تو بعض اوقات تھوڑا ٹائم لے لیتی ہے. دوبارہ یہ نہیں لگاتے ہیں, بس یہ ایک دفعہ لگاتے ہیں, بکری ہیٹ پہ آ جاتی ہے. خوراک آپ پوری کریں گے تو بس آپ کی بکری ہیٹ پہ آ جائے گی. پروجسٹران کی بھی پھر ضرورت نہیں پڑتی ہے. پروجسٹران ایک ہارمون کا انجیکشن ہے, یہ ہارمون پورے کرتا ہے. وہ پروجسٹران ہارمون ہے, تو یہ ہارمون پورا ہوتا ہے تو بکری ہیٹ پہ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے بھائی.